अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम उम्मीद अस्सलाम। है कि आप खैरियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह। सर, एक मसला है, मतलब हमारे यहाँ जो लोग हैं वो कहते हैं कि या बीमार जो होता है वो जन्नती होता है। खास करके वो लोग जिनको मतलब कैंसर जैसी बीमारी हो जाती है वो लोग जन्नत में रहते हैं। क्या ये सच है सर? नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद। आप देख रहे हैं नो टीवी जद्दा और मैं हूं आपका दोस्त, आपका होस्ट मोहम्मद आकिल। हमारे चैनल का फॉर्मेट ये है कि वॉइस मैसेज के ज़रिए सवालात पेश कर दिए जाते हैं। हम यूट्यूब पर आपके जवाबात लेकर हाजिर हो जाते हैं। आप अगर चाहें तो हमें इस नंबर पर सवाल भेज सकते हैं। और आपने अभी तक अगर हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो देर किस बात की है, कर लीजिए और सवाल भेजने में किसी भी तरह का तरद्दुद महसूस ना कीजिए। वॉइस मैसेज में क्लियर सवाल आप जब चाहें भेज सकते हैं, लेकिन शॉर्ट हो, जैसे बहन ने भेजा है। आया कैंसर से मुब्तला शख्स जिसको वफ़ात हो जाती है, जिसको इंतकाल हो जाता है, वो क्या शहीद के दर्जे में है, ये शायद बहन जानना चाह रही हैं। दरअसल इस सिलसिले में शेख अब्दुल अज़ीज़ बिन बाज़, शेख अब्दुल मुतलक और खालिद अल मुतलक अल मुस्लिह, इन उलमा, डॉक्टर साद अल खसलान, इनके फतावा मैंने देखे तो शेख अब्दुल अज़ीज़ बिन बाज़ और शेख अब्दुल्ला अल मुतलक, इनका मौक़िफ़ ये है कि ये बीमारियां जो होती हैं ना, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है कि अगर कांटा भी एक इंसान को चुभता है तो उसमें भी उसकी तकलीफ़ की वजह से इंसान के या मुसलमान के गुनाहों का कफ़ारा और दर्जात की बुलंदी का वो तकलीफ़ सबब बनती है। और कैंसर बड़ी बीमारी है, कैंसर नहायत ही दर्दनाक बीमारी है। क्योंकि मैं तो अपनी बीवी को देख चुका हूँ, मेरी अहलिया, आपने शायद वो इंटरव्यू देखा होगा, यहाँ आप देख सकते हैं। मेरी अहलिया कैंसर की बीमार है, अल्लाह ताला उनको शिफा दे, उन्हें ताकत और हिम्मत अता फरमाए और उनका साया उनके बच्चों पर और हमारे घर में अल्लाह ताला तादेर वो हमारे साथ रहें, आमीन या रब्बल आलमीन। ऐसी सूरत में जब वफ़ात वो पाते हैं जो कैंसर के बीमार हैं, तो बहन ये जानना चाह रही हैं कि क्या उन्हें शहीद का दर्जा मिलता है। तो मैं आपको लेकर चलता हूँ डॉक्टर खालिद अल मुस्लिह की महफिल में, वो इस सिलसिले में क्या फरमा रहे हैं, और फिर आपको बताऊँगा शेख अब्दुल्ला अल मुतलक जो मुस्तशार हैं मलिक सलमान इब्न अब्दुल अज़ीज़ के, जो वज़ारत की एक बहुत बड़ी पोस्ट है उनके पास, उनका मौक़िफ़ क्या है। الأخ بشير يقول هل يعتبر مريض السرطان من الشهداء؟ मरीज़ सरतान, क्या उसे शहीद का दर्जा दिया जाएगा। هو من الأمراض العظيمة. हुआ मिनल अमराद अल अज़ीमा, जैसे मैंने अर्ज़ किया, ये बहुत बड़ी और बहुत ही तकलीफ़ द बीमारियां हैं। और तकलीफ़ में भी आपको पता चले, आपको हैरत होगी ये जानकर के इसकी बीमारी जितनी ख़तरनाक है उससे ज़्यादा ख़तरनाक इसका इलाज है। केमिकल से दवाइयाँ दी जाती हैं और केमिकल इंसान के जिस्म को, अक़ल को ख़त्म करके रख देता है। يعني يلحق الإنسان فيها اختلال كبير، فإذا كان في التجويف البطني فهو مبطول. वहाँ अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जिन को शहीद के दर्जे में रखा है, वो शख्स जो कि पेट की बीमारी में से वफ़ात पा जाए, वो शहीद है। فيدخل في إذا كان سرطان في الرئة، سرطان अब अगर ऐसा शख्स जो कि उस कैंसर की बीमारी में मुब्तला है जिसका ताल्लुक़ पेट से है, या ऐसे अमराज का ताल्लुक़ जिससे पेट से वफ़ात पाती है, तो उसको ये कहा जाता है कि ये इंशाअल्लाह ताला इसका दर्जा अल्लाह के यहाँ शहीद का है। سامعين. अल्लाह ताला सामईन और आपको और हमें और हमारे घर वालों को अल्लाह रब्बुल आलमीन हिफाजत फरमाए। يكون هذا كله مما يدخل في المبطول، لأنه एक शेख कह रहे हैं कि इसमें अगर जितने भी लोग इस दर्दनाक बीमारी से इंतकाल होता है, तो इंशाअल्लाह ताला अल्लाह से ये अजर की उम्मीद है
کہ انہیں وہ شہید کا درجہ عطا فرمائیں گے. لیکن شہید کا درجہ، سب سے اعلیٰ شہید کا درجہ تو وہ ہے جو فی سبیل اللہ میں اپنی جان کو اللہ کے حضور پیش کرتا ہے. دوسری بات جو میں آپ کی خدمت میں پیش کرنا چاہتا ہوں وہ یہ، عبداللہ المطلق یہ کہتے ہیں کہ المتوفی بالسرطان شہید. یہاں اعتبر الشیخ الدکتور عبداللہ بن محمد مطلق المستشار بالدیوان الملکی عضو هيئة الكبار العلماء وعضو اللجنة الدائمة للبحوث العلمية والإفتاء الموت بمرض السرطان شهادة مبیناً بأن المریض السرطان مثل مریض الطاعون والبطن. تو یہاں شیخ فرما رہے ہیں کہ وہ جو بیمار ہے کینسر کا بیمار، وہ اسی طرح کا بیمار ہے جس طریقے سے ایک آدمی پیٹ کی بیماری سے وفات پاتا ہو، بلکہ اس کی جو وہ تو اشد ہے، اس کو جو تکلیف ہوتی ہے کینسر کے بیمار کو، وہ میں سمجھتا ہوں کہ بہت زیادہ دوسری بیماریوں سے زیادہ اس کو تکلیف ہوتی ہے. تو شیخ عبدالعزیز بن باز رحمۃ اللہ علیہ نے بھی فرمایا کہ اللہ سے اس بات کی امید ہے کہ اسے ایسے مرنے والے کو جو پیٹ کی بیماری سے مرتا ہے، تو اللہ کے رسول نے فرمایا کہ وہ شہید ہے، لیکن کینسر سے جو مرتا ہے تو اس کو بھی اللہ سے یہ امید ہے کہ اس کو بھی شہید کا درجہ ہوگا. لیکن شہید کا درجہ صرف ان لوگوں کے لیے ہے جو کہ موحد ہیں. ایسا نہیں ہے کہ آدمی نماز نہ پڑھتا ہو، ایسا نہیں ہے کہ کبھی اس نے اللہ کو یاد ہی نہ کیا ہو، ایسا نہیں ہے کہ کبھی اللہ کے سامنے اس نے سجدہ ریز نہ ہوا ہو، اور وہ اگر کینسر سے مر جائے گا تو کیا جنت میں جائے گا؟ نہیں، ایسا نہیں ہے. بلکہ شہید کا درجہ ان لوگوں کے لیے ہے جو کہ مسلمان ہیں، موحد ہیں، اور انہیں اللہ تعالیٰ اس طرح سے وفات ان کو ہوتی ہے، ایسی بیماریوں سے ان کو موت آتی ہے جیسے کہ کینسر ہے، یا پیٹ کی بیماری ہے، یا ڈوب کر مر جاتے ہیں، یا دیوار گرنے سے مر جاتے ہیں، جو کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث کے مطابق جن کا تذکرہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے صحیح مسلم میں کیا ہے. خلاصہ کلام یہ ہوا کہ ہمیں امید اس بات کی ہے کہ جو موحد، جو مسلمان کینسر کا بیمار اس دنیا سے رخصت ہوتا ہے، اس بیماری کی وجہ سے اللہ کے یہاں اس کا شہید کا درجہ ہے. اور وہ چونکہ یہ پینفل بیماری ہے اور اس کا علاج بھی لمبا ہے، شیخ عبدالعزیز بن باز رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا کہ بہت موقع ملتا ہے ایک انسان کو اس بیماری میں اپنے رب سے گڑ گڑا کے اپنے گناہوں کی معافی کرانے کا اور اللہ کی جنت کے حصول کا. اللہ رب العالمین سے دعا ہے جتنے بھی بیمار ہیں اللہ انہیں شفا یابی عطا فرما دے، اور جو اس دنیا سے چلے گئے ہیں اللہ ان کی کوتاہیوں کو دور فرما کے انہیں جنت میں، جنت الفردوس میں شہیدوں کا مقام عطا فرما. اور اے اللہ جو ہمارے گھروں میں بچیاں ہیں، خاص طور پر یہ جو بریسٹ کینسر ہے، جو بچیوں میں ہر تقریباً بہت زیادہ بچیوں کو یہ بیماری لاحق ہوتی ہے، تو ہر گھر میں کم از کم اپنی بچیوں کو یہ بتائیں کہ اگر جسم کے اندر کوئی بھی کسی طرح کی تبدیلی وہ محسوس کریں، کوئی گٹھلی یا کلر اسکن کا چینج ہوتا ہوا محسوس کریں، تو فوراً اپنے پیرنٹس کو بتا دیں یا اپنے کسی ڈاکٹر سے مشورہ کریں، اور اس کو چھپائیں نہیں، کیونکہ اکثر بیماریاں اسی وقت زیادہ پنپتی ہیں جب کہ ان کو چھپا لیا جاتا ہے. یہ سمجھا جاتا ہے کہ ہم اگر یہ بتا دیں گے کہ ہمارے شوہر کو پتہ چل جائے گا کہ ہمیں کینسر ہے تو پھر وہ ہم سے پیار کرنا بند کر دے گا. ایسا نہیں ہے. اگر ایسی شوہر ہیں آپ تو یہ آپ کی غلطی ہے. آپ کو بھی کوئی نہ کوئی بیماری لاحق ہو سکتی ہے، اور ایسی بیماری میں آپ یہ توقع رکھتے ہیں کہ بیوی آپ کو چھوڑ کر چلی جائے. نہیں، جس طریقے سے بیوی سے آپ امید لگا کے بیٹھے ہوئے ہوتے ہیں نا کہ میں بیمار ہوں گا تو میری بیوی میری خدمت کرے گی، اسی طریقے سے بیوی اگر بیمار ہو جائے، چاہے اس کے کانٹا بھی چبھے یا اس کو کوئی ذرا سی بھی تکلیف ہو، تو آپ کو اس کی خوشی کے لیے، اس کی راحت کے لیے اس کی خدمت کرنی چاہیے. وہی خدمت جو کہ آپ اپنے لیے توقع اور امید رکھتے ہیں. اپنا بہت خیال رکھیں، دعاؤں میں یاد رکھیں. اللہ رب سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ اس بیماری سے ہم سب کی حفاظت فرمائے، اور جو بیمار ہیں اے اللہ انہیں شفاء کاملہ اور عاجلہ عطا فرمائے. آمین یا رب العالمین. وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین. الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور والذين كفروا أولياؤهم الطاغوت
الطاغوت يخرجونهم من النور إلى الظلمات أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون